कहा जाता है कि नीतीश कुमार मुसलमानों का भाई है और तेजस्वी तो उसका अपना खानदानी आदमी, उसके बावजूद भी ये हाल हो रहा है, ये सूरत हाल हो रही है। और जांच में ये पाया गया है कि जो दावा था वो गलत था। सबकी तनख्वाहें जो जा रही हैं वो बजट में लाइन आइटम नहीं है। आपको अपने तेज बिहार न्यूज़ चैनल के जरिए से दिखलाने की कोशिश की आज के। सर, आप कहाँ से तशरीफ़ लाए इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए? समस्तीपुर से। हम अपने चैनल के ज़रिए से आपकी राय जानने की कोशिश करते हैं कि अगर मुल्हका मदारिस की तनख्वाह इसी तरह से रुकी रही और आज जो लाए अमल तैयार किया गया है उस लाए अमल पे अगर कामयाबी हासिल नहीं होती है तो फिर आप लोग क्या कदम उठाएंगे आगे? और दूसरी बात यह है, कदम उठाने से पहले हम आपके जानने की कोशिश करते हैं 2024 में इलेक्शन भी है और चूँकि इत्तेहाद की सरकार है तो जाहिर सी बात है कि सारे कहा जाता है कि नीतीश कुमार मुसलमानों का भाई है और तेजस्वी तो उसका अपना खानदानी आदमी, उसके बावजूद भी ये हाल हो रहा है, ये सूरत हाल हो रही है। तो क्या ये मुसलमानों के साथ खिलवाड़ है या दोगली पॉलिसी है? इसे आप क्या कहेंगे? हमको ऐसा लगता है कि हरदिल अजीज वज़ीर आला को सही वाक़फ़ नहीं हो पा रही है, जिसके वजह से ये दरपेश परेशानी आती जा रही है। या तेजस्वी यादव जो हमारे डिप्टी सीएम हैं और उन दोनों जिम्मेदार को अगर सही वाक़फ़ हो जाएगी तो आने वाले वक्त में मदरसों में जो रुका हुआ मामला है वो सही हो जाएगा। अगर उनके जिम्मेदार जो लोग उनके हैं सही वाक़फ़ जानकारी उनको दे दें तो कोई मसला नहीं बनेगा और सारे मसले का हल हो जाएंगे, पूरी उम्मीद रखते हैं। और जो यहाँ का आज की जहाँ तक बात आपने पूछा तो हम अपने रहनुमा पर पूरा एतमाद करते हैं, ठीक है। इंशाअल्लाह ताला जो फैसला वो लोग करेंगे, जो कहेंगे, कदम से कदम हम लोग मिला के चलने के लिए तैयार हैं। शुक्रिया आपका। अब हम हज़रत अमीर शरीयत सैयद अहमद वली फैसल रहमानी साहब का इंटरव्यू आप तक दिखलाने की कोशिश कर रहे हैं और क्या बातें होती हैं मुल्हका मदारसी के तहत, वो सारी बातें अपने चैनल तेज़ बिहार न्यूज़ के ज़रिए अब तक शेयर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो आइए हम अपने चैनल के ज़रिए से जोड़ रहे हैं अमीर शरीयत सैयद हज़रत मौलाना अहमद वली फैसी रहमानी साहब को रोक देना ये बिल्कुल गैर मुनासिब बात, ये नहीं होना। तो आप लोग किस तरह से इस इशू को ले जाएंगे सरकार के पास? ये तो बहुत गलत किया है, सरकार एक तरफ जांच कराती है और जांच कराने के बाद मदरसों का तनख्वाह रोक देती है। हाँ नहीं, सरकार ने जांच कराई और जांच में ये पाया गया है कि जो दावा था वो गलत है। सिर्फ ये कि वो दावा जो है वो फाइल कहीं किसी खाने में बंद रखी हुई है, वो कोर्ट तक नहीं पहुँच पाई। अगर वो कोर्ट तक पहुँच जाती तो ये बात ही नहीं होती। जो करना है सरकार को वो सिर्फ इस फाइल को उठा करके कोर्ट तक पहुँचा देना है, तो बात ठीक हो जाएगी। ये जो हम लोग कोशिश कर रहे हैं वो ये कि ये फाइल वहाँ तक पहुँच तो जाए, लेकिन और फिर आगे ऐसी बात ना हो। महागठबंधन की सरकार में माइनॉरिटी के साथ ही जो है ये सब सारे प्रॉब्लम हो रहे हैं। माइनॉरिटी इदारे पूरे डिफंक्ट, उर्दू स्कूलों में जुमा को छुट्टी होती थी उसको जो है बंद करने की बात अब हो रही है। मदरसों की सैलरी जो है अब मतलब जांच के दायरे में है, तो जाहिर है ये भी एक बहुत बड़ा मामला है। तो ये तमाम इशू हैं जिसको लेकर जाने की ज़रूरत है। और इन तमाम इश्यूज़ को हम लोगों ने हुकूमत के मुख्तलिफ ऐवान तक पहुँचा दिया है और लगातार बातचीत चल रही है। मैं उम्मीद करता हूँ कि इन तमाम चीज़ों का हल निकलना चाहिए, जल्द निकलना चाहिए। आज की कन्वेंशन में हमारे शरिया के अहम रुकन मौलाना डॉक्टर एजाज अहमद साहब ने ये सवाल एक उठाया और एक अपील की है कि 25 तारीख को कोडिया की रैली में जहाँ मुसलमानों की बड़ी आबादी है वहाँ वज़ीर आला के खिलाफ चर्चा और खिलाफ के खिलाफ वहाँ पहुँचे सपोर्ट करते हैं। इस बात को आप देखिए, ये पॉलिटिकल एक्सप्रेशन है और ये मुल्क आज़ाद लोगों का मुल्क है। अभी यहाँ कोई भी रियाया नहीं है, यहाँ प्रजा नहीं है, हम सब लोग शहरी हैं और ये फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का हिस्सा है। जो लोग मुतासिर हैं उन्हें अपनी हुकूमत से मांगना, उन्हें अपनी हुकूमत से मांगने का हक़ है। मांगने का नहीं, उन्हें अपनी बात को रखने का हक़ है। मांगने का मतलब ये हो जाता है कि आप मुझसे बड़े हैं, नहीं, कोई बड़ा नहीं है, सब बराबर हैं। तो ये बात रखने का हक़ है, जो रखना चाहे उन्हें रखना चाहिए। एक ही मदरसे की जाँच कितने बार हो रही है, ये डीओ करता है तो उन्हीं के आदमी करते हैं, तो बार बार ये जांच होती है। आप लोग ये क्यों डिमांड नहीं करते सब डीओ के खिलाफ आप एक्शन लीजिए, सब बाकी सारी चीज़ें ठीक है। अगर वो अपनी जांच को ठीक दुरुस्त तरीके से करके अगर वहाँ पर सौंपे पहले उन्होंने ये मामला खुद ब खुद ये तय हो जाए। ये डिमांड क्यों नहीं हो रहा? हाँ, ये देखना पड़ेगा कि कौन, अगर कोई डीओ हैं जो गलत काम कर रहे हैं उनके खिलाफ कार्रवाई ज़रूर होनी चाहिए, लेकिन कोई भी इदारा मॉनिटरिंग से खाली नहीं हो सकता।
کوئی بھی حکومت کا ادارہ مانیٹرنگ سے خالی نہیں ہو سکتا، اور جو ہمارے صدن ہے، جو ایوان ہے، پارلیمنٹ ہے یا جو اسمبلی ہے، اس کی جو ایک پاور ہے وہ مانیٹرنگ کی پاور ہے۔ اگر اس کی ایک پاور کوئی ہے تو وہ مانیٹرنگ کی پاور ہے، وہ سوال پوچھنا ہے، وہ سوال پوچھیں گے اور بیوروکریسی کو جواب دینا ہوگا، اور وہ سوال ایسے ہی لوگوں سے اوپر آتے ہیں۔ تو سوال پوچھنے کو نہیں روکا جا سکتا، ہمیں اپنے آپ کو بھی درست کرنا ہوگا، جو مدارس ہیں جن کے یہاں کمیاں ہیں ان کو درست کرنا ہوگا، اور اگر کوئی بائسڈ مینٹالٹی سے کام کر رہے ہیں تو ان کے بارے میں ہم لوگوں کو ایکشن لینا چاہیے یقیناً۔ تو ڈیلیگیشن کب جائے گا آپ کا ڈیلیگیشن؟ ایک پروسیجر آیا ہے اور اس پروسیجر نے یہ بتایا ہے کہ بلڈنگ ایسے بنے گی۔ 1981 میں ایکٹ آیا، اس نے کہا کہ اس سے پہلے کی جتنی بھی چیزیں ہیں وہ موقوف ہو جاتی ہیں، تو 1980 کو موقوف ہو جانا چاہیے، وہ ہوا نہیں۔ وہ حکومت یہ کہہ رہی کہ وہ چل رہا ہے، جو کہ وہ غلط کہہ رہی ہے، اس کو یہ نہیں کہنا چاہیے۔ 1981 کے ایکٹ میں یہ بات نہیں لکھی ہوئی ہے کہ کمرہ جو ہے وہ 15 بائی 20 کا ہونا ہے، یہاں پہ پرابلم۔ تو جو حکومت سے مانگنا چاہیے وہ یہ کہ جو مدارس ابھی تک ہیں، اگر ان کے کمرے 13 بائی 14 ہیں یا 20 بائی 50 ہیں، وہ ویسے ہی رہیں گے۔ اب اس کے بعد ایک لائعمل آپ بنا دیجیے کہ اس کے بعد جو کمرہ بننا ہے وہ 15 بائی 20 کا ہونا ہے۔ اس سے پہلے کی کیا بات کرنی ہے؟ جو بنا ہوا ہے کیا اس کو توڑیں گے دوبارہ؟ یہ تو بیوقوفوں کی بات ہے۔ جو چیز ہے اس کو رہنے دیا جائے، اور اس کے بعد جو نئی تعمیر ہو وہ اس کے ڈائمینشن بتا دیں کہ اس میں اتنی کھڑکی، اس میں اتنا فٹ ادھر، اتنا فٹ ادھر، انشاءاللہ اس پہ لوگ کام کریں گے۔ آپ سلیبس کا ذکر کر رہے تھے، کیا بدلاؤ چاہتے ہیں اس میں؟ اس کا سوال کا جواب دو، ان کا یا ان کا؟ کیا سوال ہے؟ آپ سلیبس کی بات کر رہے تھے، کیا بدلاؤ لانا چاہتے ہیں اس میں؟ مدارس کا ایک مقصد ہے، اور وہ مقصد مدارس کا یہ ہے کہ وہ اپنے تمام کام وہ اسلامی نقطہ نظر سے کریں، کیونکہ یہ مائنورٹی آرگنائزیشنز ہیں، اور تمام مائنورٹی کو اپنے کلچر کو محفوظ رکھنے کا اختیار حاصل ہے۔ تو جو سلیبس ذرا دیکھیں گے حضرت یہاں پہ آپ کو چلانا ہے، خبر چلانا ہے؟ جی حضور۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں کہہ رہا ہوں کہ سائنس کو نکال دیا جائے، بالکل یہ مطلب نہیں۔ میں کہہ رہا ہوں کہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اس نقطہ نظر سے پڑھائی جائیں۔ آپ کی طرف اساتذہ پانی پھینک دیا کہ اساتذہ ذہن یہاں پہ کیا آتے ہیں کہ مدارس کی جانچ نہیں ہونی چاہیے، آپ کو پتہ ہے کہ پورا کرائٹیریا فلفل کیجیے، آپ کو جو لوگ آئے ان کو مایوسی کی طرح سے ہو رہی ہے۔ حق کا ساتھ ہمیشہ دیا جائے گا اور باطل ہمیشہ ختم کیا جائے گا۔ اگر میں غلط کر رہا ہوں اس کا کیا مطلب ہے صحیح کر رہا ہوں؟ نہیں، ہمیں اگر یعنی حکومت کا یہ فنکشن ہے کہ مانیٹرنگ، اس میں ایشو کہاں ہے؟ مدارس کے لوگ یہ نہیں کہہ رہے کہ میرے پاس زمین نہیں ہے، مدارس کے لوگ یہ نہیں کہہ رہے کہ میرے پاس مکان نہیں ہے، مدارس کے لوگ یہ نہیں کہہ رہے کہ میرے پاس چاپاکل نہیں ہے، مدارس کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس یہ ساری چیزیں ہیں۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ آپ نے کہہ دیا ہے کہ یہاں پہ 5 کٹھا زمین ہے، میرے پاس 4.5 کٹھا زمین ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو کیا آپ ابھی کی اکانومی میں، ابھی کے معیار میں اس 4.5 کٹھے والے کو آپ ختم کر دیں گے، اور وہ جو 400 بچے جو اس جگہ پڑھ رہے تھے انہیں آپ ڈس امپاور کر دیں گے، انہیں آپ پڑھنے سے روک دیں گے؟ یہ کون سی عقل کی بات ہے؟ ٹھیک، شکریہ۔ اس تمام ایشو پر جو ہے سبھی ملی تنظیموں کی جانب سے ایک ڈیلیگیشن جائے گا ان تمام مدعوں پر انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، جائیں۔ وہ دکھائیے تاکہ مانگنا نہ پڑے، وہ دکھائیے تاکہ مانگنا نہ پڑے۔ ابھی جو آپ کی تنخواہیں جا رہی ہیں وہ خیرات کی ہیں، آپ کو پتہ ہے نہیں پتہ ہے؟ سب کی تنخواہیں جو جا رہی ہیں وہ بجٹ میں لائن آئٹم نہیں ہے، وہ انوکمپا ہے۔ انوکمپا کا مطلب خیرات ہوتا ہے۔ جس سال حکومت کے پاس بجٹ میں پیسہ نہیں ہوگا اس سال آپ میں سے کسی کو تنخواہیں نہیں ملنے والی، انوکمپا ختم ہو گئی، پیسہ ہی نہیں دے کہاں سے، اس سال آپ کو ایسے بھی پیسہ نہیں ملنے والا۔ جو مانگ آپ کو کرنی ہے وہ یہ کہ یہ انوکمپا والی چیز کو ختم کر کے اسے لائن بجٹ میں ڈالا جائے تاکہ ہر سال اس کا پروویژن کیا جا سکے۔ جو مانگ آپ کو کرنی ہے وہ مانگ پینشن کی ہے، جو مانگ آپ کو کرنی ہے وہ مانگ مساوات کی ہے، آپ کو ایکوالٹی کی مانگ کرنی ہے۔ جو مانگ آپ کو کرنی کی ہے وہ یہ کہ مجھے بتایا جائے کہ میں کیسے بہتر استاد بنوں۔ ابھی تک کوئی وقت میرے پاس نہیں آیا جو یہ کہتا ہو کہ مجھے ٹیچرز ٹریننگ دلوانی ہے، کوئی وقت نہیں آیا یہ کہتا ہے کہ مجھے ٹیچرز ٹریننگ چاہیے، کوئی وقت ایسا نہیں آیا۔ پہلی دفعہ میں نے آپ کے منہ سے سنا کہ سلیبس
پہ کام کرنا ہے. پہلی دفعہ ان کے منہ سے سنا, بارک اللہ فیک, سلیبس پہ کام ہونا ہے. اس سے پہلے کوئی وقت نہیں آیا میرے پاس جو یہ کہتا ہو کہ ہم کو سلیبس پہ کام کرنا ہے, یا مجھے ٹیچنگ لرننگ مٹیریل چاہیے, نہیں مل رہا ہے, یا مجھے اردو میں کتابیں چاہیے, نہیں مل رہی ہیں. جب تک آپ لوگ یہ سب کام نہیں کیجیے گا آپ اپنے حق کو نہیں مانگ سکتے. ابھی مولانا نے فرمایا کہ اگر فائدے مند نہیں رہیے گا تو ختم ہو جائیے گا. یہ اصول, فائدے مند رہیے گا تو رہیے گا, فائدے مند نہیں رہیے گا تو نہیں رہیے گا. آخر میں جو آپ کے ہاتھ میں ہے اس کو کر لیجیے, جو آپ کے ہاتھ میں ہے اس کو کر لیجیے, باقی اللہ پر چھوڑ دیجیے. ٹھیک ہے نا. جہاں تک بات مضبوطی کے ساتھ حکومت کے سامنے رکھنے کی ہے, الحمدللہ رب العالمین وہ کام عمارت شرعی ہے اور تمام ہم لوگ مل کر کے کر رہے ہیں اس کو, الحمدللہ. اس کی فکر نہیں کیجیے انشاءاللہ. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تمام مدارس پر جو یہ آفتیں آ رہی ہیں اس کو ہٹا دیں, ہم لوگوں پر آسانی پیدا کریں, ہمارے مدرسین کو توفیق عطا فرمائیں اور ایک ایسا نظام سامنے آئے انشاءاللہ جہاں پڑھنے اور پڑھانے کی خواہش بھی ہو اور پڑھایا جا بھی رہا ہو انشاءاللہ. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بارک اللہ فیکم جمیعا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ.